السلام علیکم عاطف بھائی السلام علیکم ان شاء اللہ بات کر رہے تھے کافی دیر پہلے آ... بہاری کی اسناد پہ تو عاطف بھائی ہم نے بات کر لی تھی آلریڈی ابراہیم ماکل کی صنعت پہ تو آج ہم اسی سے شروع کرتے ہیں بات دوبارہ تو جو سے بات کریں گے آج حماد بن شاکر کی صنعت پہ تو آ... فلور آپ کا ہے ان شاء اللہ اس کے بارے میں ہم بتائیں <laughs> کہ ایک سوستندر کیا حساب کتاب ہے ابراہیم بن معکل پر تو بات کر لی تھی اور اس پر تو تحقیق کر کے سامنے آگیا تھا کہ ابراہیم بن معکل کی سند سے جو بخاری موجود ہے تو وہ ناقابل اعتماد ہے سند ہی ضعیف باطل ہے تو پھر آپ نے مجھے کہا تھا کہ اس کی مزید اسناد پر بات کریں گے تو میں نے پھر حماد بن شاکر کی سند ہے آپ کو یاد ہوگا سنعت چیک کر رہے تھے وہیں سے ہی میں نے لکھا ہوا تھا تو سب سے پہلے وہ سنت آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ وہ سنعت سامنے آ جائے گی تو یہ فتل باری آپ کے سامنے آ گئی ہوگی اس میں ابن حجر اسکلانی نے کہا ہے کہ روایت کا معاملہ ہے پھر آپ دیکھیں پوری سند یہاں پر موجود ہے یہ پوری بیان کی ہے تو ہم اس سند کا جائزہ لے لیتے ہیں کہ یہ سند جو بیان کی جا رہی ہے فتح باری کے اندر بھی بیان کی ہے تو کیا اس سند سے بخاری ہمارے پاس موجود ہے نہیں تو یہ حماد بن شاکر کی سند ہے اس کے لیے میں نے جب دیکھا تھا اس کی اصل کو تو ایک کتاب میرے سامنے ہے تقریب کے نام سے میں سب سے پہلے آپ کو دکھاتا ہوں ایک منٹ کہ دیکھیے تقیید ایک کتاب ہے ابن نکتہ کی کتاب ہے انہوں نے راویان حدیث کو جمع کیا ہے جنہوں نے کتابیں نقل کی ہیں ان پر بھی کلام کیا ہے یہ حماد بن شاکر بن سویہ ابو محمد الوراق نصفی انہوں نے ترجمہ نمبر انیس پر اس کو بیان کیا اور یہاں پر انہوں نے کہا کہ جعفر بن محمد بن معتز المصطفی نے تاریخ نصف کے اندر کہا یعنی کہ اپنے نہیں, اس کو تاریخ نصف سے بیان کیا ہے آپ سب سے پہلے تو یہ سمجھے کہ تاریخ نصف نام سے ابھی ہمارے پاس کوئی بھی کتاب موجود نہیں ہے हुँ. پھر بھی ہم یہاں سے اس کے اوپر اعتبار کرتے ہوئے تاریخ نصف کا جائزہ لے لیتے ہیں تو انہوں نے کہا جی, ہے ये کہ یہ کتاب ابھی موجود ہی نہیں ہے اس کا کوئی باقیات ہی نہیں ہے بہت ساری کتابیں ایسی ہیں نا کہ جو موجود نہیں ہے تو کیا کرتے ہیں دوسری میں جو حوالے ہوتے ہیں وہاں سے کچھ دیکھ لیا جاتا ہے کہ ہاں اس نام کی کتاب تھی کیا لکھا ہوا ہے تو انہوں نے کہا کہ جعفر بن محمد نے تاریخ نصف میں کہا ہے اب شاید انہوں نے تاریخ نصف سے نقل کر لیا ہوگا یا کیا معاملہ ہوگا روا محمد بن اسماعیل الجام یعنی کہ انہوں نے کہا کہ اس نے محمد بن اسماعیل سے کو روایت کیا ہے اور یہ بھی ہے اور اور یہ بھی قابل اعتماد بھی ہے یعنی کہ قابل اعتماد جس کے اوپر اعتماد کر لیا جائے تیک. اور یہ بیان کر کے ابن نکتہ ہیں ان سے آ, ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ وروا روا ان جمع یہ پورا انہوں نے بیان کیا حدثنی عنہ بکر بن محمد بن جعفر بالجامع من اولیہی الی آخریہی و ابو احمد قادی بخاری یعنی کہ مجھے جو حدیث بیان کی ہے مجھے جو روایت کی ہے مستقفل کو وہ ملی ہے بکر بن محمد بن جعفر کے ذریعے اور ابو احمد قادی کے ذریعے <todic> یعنی کہ مستقفل نے کہا کہ صحیح بخاری جو انہوں نے سنی ہے وہ صحیح بخاری دو راویوں سے سنی ہے سب سے پہلے تو ہے بکر بن محمد بن جعفر ٹھیک ہے تو بکر بن محمد بن جعفر کے بارے میں بھی اسی کتاب میں چار سو تیس میں ذرا آپ کو دکھاتا ہوں صفحہ نمبر چار سو تیس کے اندر یہ رہا بکر بن محمد بن جعفر بن راہب المعذن المعذن اچھا اس کے اندر بھی انہوں نے نقل کیا تقیف میں کہ قولہ جعفر بن محمد یعنی کہ یہ بھی انہوں نے تاریخ نصف سے ہی نقل کیا ہے حد کتاب الجامع بن آپ دیکھ لیں کہ یہاں پر حماد بن شاکر کی جو سند بخارے سے نقل کی جاتی ہے وہ اصل میں نقل کرنے والا کون ہے یہ بکر بن جعفر اس نے پوری کتاب کو حماد بن شاکر سے روایت کیا ہے انہوں نے کہا سمیعنا منہو الجامع ہم نے اس سے الجامے سنی ہے یہ پورے جو وقت ہے زمانہ ہے وہ پورا لکھا ہوا ہے کہ اس زمانے میں ہم نے یہ واقعہ ہوا تھا ہم نے سنی تھی اس کے بعد انہوں نے کہا وَقَانَ رَحِمَهُ اللَّهُ قَارِئًا دِلِ قُرْآنَ آنَا اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ یعنی کہ قرآن کو پڑھنے والا تھا دن وات قرآن کی تلاوت کیا کرتا تھا شدیدًا عَلَىٰ اَحْلِ الْبِدَىٰ یعنی اہلِ بِدَىٰ کی اوپر بہت شدید تھا یہ الفاظ بی یہ الفاظ سننے کے بعد آپ مجھے بتائیے کہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہے اس دعوی کے بارے میں کہ یہ تھا صحیح کیا کہتے ہیں ایسے دعوی کے بارے میں جب ایسے الفاظ آئیں گے تو ہمیں اتنا تو معلوم ہو گیا کہ وہ دن رات قرآن کی تلاوت کرنے والا کاری قرآن تھا ہمیں یہ بھی معلوم ہو گیا کہ وہ بدعتی جو راوی ہیں ان کے اوپر بہت شدت سے رد کرنے والا تھا بہت شدید تھا لیکن کیا اس سے ہمیں یہ معلوم ہو سکتا ہے کہ یہ روایت حدیث کے اندر قابل اعتماد تھا یا نہیں معلومات کو معلوم بھی نہیں ہو سکے گا اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ راوی مجمول الحال ہو گیا یعنی کہ اس سنت سے تو یہ روایت یعنی بخاری کی ہمات الشاخے کی سنت ضعیف ہے اور دوسرا okay. نام جو میں نے آپ کو بتایا تھا اس نے کہا تھا ابو احمد قادی آپ کو یاد ہو تو اس نے ابو احمد قادی کا بھی ذکر کیا تھا آہ, آپ کو دکھا دیتا ہوں آہ, دو, دو تو شیئرنگ آ رہی ہے رہ سامنے جی آ رہی آ رہی ہے بالکل آ رہی ہے یہ دیکھیں یہاں پر وہ ابو احمد قادی ابو احمد قادی کو اس بارے میں بھی کوئی معلومات موجود نہیں ہے یعنی یہ راوی بھی مجھون ہے تو دونوں ہی راوی پہلے راوی کے بارے میں قارین لے قرآن کہنا یہ بھی اس کے ناقابل اعتماد ہونے کو شو کر رہا ہے ظاہر کر رہا ہے اور دوسرا راوی ابو احمد قاضی اس کا بھی کچھ پتہ پتہ نہیں ہے ہے کون کیسا ہے کچھ معلوم نہیں ہے تو اب آپ دیکھ لیجئے کہ یہ جو مستغفری نے اپنا سما بیان کیا ہے دو راویوں سے حماد بن شاکر کی بیان کردہ باری کا اس کا تو معلوم ہی نہیں ہو سکا ہے نہ تو اس کے دعوی کوئی صحیح ہے. اور دوسری بات یہ بھی ذہن رکھے ہیں کہ حماد بن شاکر سے بخاری کی کوئی حدیث موجود نہیں ہے جب میں جائزہ لیا تھا تو ایک حدیث بخاری کی مجھے حماد بن شاکر کے ساتھ سے ملی تھی وہ بخاری میں حدیث نمبر ہے چار سو اٹھتر یعنی فور سیونٹی ایٹ کوئی بھی موجود نہیں ہے تو پہلے تو آپ یہ سمجھ لیجیے کہ دونوں اس کے جو ہمار بن شاگر سے نقل کرنے والے ہیں وہ مجبور حال ہیں اچھا اب آ جائیے ابن حجر کی سطح کی طرف ابن حجر کی صنعت میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کی تھی فرق سے میں دوبارہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں یہ صنعت حماد بن شاکر کی ہے یہ سنعت ابن حجر نے بیان کی ہے اب اس کے سنعت کے اندر جو حماد بن شاکر سے نکل کرنے والا پہلا راوی ہے وہ ہے احمد بن محمد بن رومی نصبی یہ راوی ہے اچھا اس کا بھی میں نے جائزہ لیا تھا احمد بن محمد کا تو اس کے بارے میں میں ابھی آپ کے کے ساتھ شیئر کرتا ہوں ایک کتاب ہے الانصاب نام سے ابن طاہر کئی کی یہ ہے کتاب قیسرانی کی کتاب ہے اور یہاں پر انہوں نے زیدی کے باپ کے اندر اس راوی کو بیان کیا ہے آپ دیکھیں اگر میرے کرسل کے سامنے آ رہا ہو ابو سعید بن بن یہ بن راوی کا نام لکھا ہے نا پورا? لکھا ہے حافظ ہے اس کے ساتھ का? اس کو کہا جاتا ہے زیدی کہانا مذہبی یہ زیدی مذہب اوپر قائم تھا مذہب مذہب شاید آپ کے ہوگا روا بحل حاکم ابو عبداللہ اس سے حاکم ابو عبداللہ جو کے وہ ہے, رائٹر ان کا نام ہے انہوں نے اس سے روایت کیا ہے وسنا اور اس کی انہوں نے مدہ سنائی بھی کی ہے تعریف بھی کی ہے ٹھیک ہے وکانا یا تکو فی البتہ وہ اس کی روایت کے بارے میں کلام کیا کرتے تھے وصول الحاكم عنه حاکم سے اس کے بارے میں سوال کیا گیا فقال اس نے کہا ومم مثلو فيه الا كما قال عباس امری فی عبد الرزاق اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ عباس امری نے عبد الرزاق کے بارے میں کہا تھا انی سالت عنو یحیی بن معین میں نے عباس امری کے بارے میں یحیی بن معین سے سوال کیا فقال تو انہوں نے کہا یا عباس واللہ لو تحوت عبد الرزاق ما ترکتو اگر عبد الرزاق جو ہے وہ یہودی بھی ہو جائے تب بھی میں اس کی روایت اس کی حدیث کو ترک نہیں کر سکتا <تصفح> <تو> جیسے انہوں <تصفح> نے عبد الرزاق کے بارے میں بتایا تھا ویسے ہی آپ سمجھ لیں کہ یہ جو احمد بن روبئی ہے اتنا ہی زیادہ وہ قابل اعتماد ہے یہ انہوں نے نقل کیا حاکم سے <تصفح> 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 اس کے بعد دیکھیے کیا دکھا ہے کہتے حاکم نے اس کے بارے میں جو کہا ہے یہ مبالغہ ہے جبکہ یہ اس کا مستحق نہیں تھا مذہب اکثر بات تو یہ ہے کہ حاکم پر اس کے مذہب کی وجہ سے احمد بن روئی سے زیادہ کلام کیا گیا ہے تنقید کی گئی ہے یہ یعنی کہ حاکم کی اوپر تو خود تنقید ہے وہ کہنا یہ اس کو مستحق ہی نہیں تھا اس تعریف پر حاکم نے اتنی زیادہ تعریف میں مبالغہ کر دیا جبکہ حاکم کو تو اپنا ہی مذہب جو ہے وہ تنقید تھی شکار تھا اس کے اوپر خود تنقید تھی اس کے مذہب پر آدھ ان کے لئے کا ان کی سکہ ہونے پہ اور ان کے مذہب جو کہیے ہے اس پہ مذہب کے اوپر دیکھیں نا دو قسم کے راوی ہوتے ہیں ایک تو قابل اعتماد یعنی کہ ذہن کے اعتبار سے حافظے کے اعتبار سے اور جمع یعنی کہ اس کو روایت کو محفوظ کرنے کے اعتبار سے دوسرا جو کیٹیگری میں آتا ہے معاملہ وہ آتا ہے کہ راوی کس مذہب کا تھا اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے نا کہ مذہب جو ہوتا ہے جیسے کہ راوزی ہو گئے اور ایسے بدتی راوی کے جن کے بارے میں کہتے ہیں کہ روایت لی ہی نہیں جائے گی پتہ نہیں مختلف قسم کے نام ہیں مذاہب کے جو اس زمانے کے بتائے جاتے ہیں تو ان کے مذہب کے سلسلے میں بڑا کلام کیا گیا ہے ہاں اس کا تعلق اس کے قابل اعتماد ہونے پر چلا جاتا ہے کہ اگر یہ صحیح مذہب کا راوی نہیں ہے تو اپنے مذہب کے حساب سے روایتیں گھرتا ہوگا اور راوزی جو راوی ہیں وہ تو خاص طور پر ان کی روایت قبول نہیں کرتے یہ جو کیا جاتا ہے تو یہ ایک بات تو آپ کے سامنے آ گئی کہ یہ جو حاکم سے اس کے بارے میں ملتی ہے مداسلائی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے بیان کرنے والے خود ہی اس پر رد کر رہے ہوتے ہیں اس کے بعد میں نے اس کا جائزہ لیا تھا تاریخ بغداد ایک کتاب ہے آ, وہ بھی میرے سامنے موجود ہے میں ذرا آپ کو شیئر کرواتا ہوں تاریخ بغداد کے اندر بھی آ, اس کے اوپر کلام موجود ہے احمد بن محمد بن وبئی کے اوپر <laughs> یہ تاریخ بغداد ہے اور آپ یہ دیکھ لیں ترجمہ نمبر 2623 احمد بن محمد بن رومی بن عثمان یہ وہی بندہ ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں اور پورا انہوں نے اس کے حوال بیان کیے ہوئے ہیں تاریخ بغداد چل رہی ہے جلد نمبر اس کی 6 ہے اور یہ دیکھیں یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے حدثنی علی بن محمد بن نصر یہاں پر انہوں نے بیان کیا سمیتو حمزہ بن یوسف یقول حمزہ بن یوسف کہتے تھے سالتو ابا زرعہ ابو ذورا راضی پہلے بھی ہم ذکر کر چکے ہیں کہ آ, روایت حدیث کے اندر ابو ذورا راضی ہو گئے اور اسی طریقے سے وہ ایک اور ہیں آ, کیا نام تا, نام گیا. آ, ایک اور رازی کے نام سے ہم نے ڈسکس کیا تھا میں نام یاد نہیں آ رہا الجرا ہو جنہوں نے لکھی ہے جن کے بیٹے نے نقل کی ہے بہار تو ابو ذورا راضی سے میں نے سوال کیا محمد بن یوسف

کہ وہ دعیف ہے انہوں نے بھی اس کو دعیف قرار دیا ہے اور کچھ اے لوگوں اے نے اس کو سکہ بھی قرار دیا ہے لیکن آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ سکہ اور دعیف ہونے کے درمیان میں جب معاملہ آتا ہے تو پھر دیکھا جاتا ہے کہ اس کا دعاف جو ہے وہ ہے یا نہیں آپ دیکھ لیجئے ایک تو راوزی زیدی راوی ہے اور دوسرا اس کے اوپر ضعیف ہونے کے بارے میں بیان کیا گیا ہے اسی لیے زہابی کا نام آپ نے سنا ہے جو اے اے سیئر علامہ وغیرہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کی تھی تو زہابی نے المگنی زہابی کی ایک کتاب ہے المغنی, کے کتاب ہے المغنی. اس میں ضعیف کے بارے میں انہوں نے نام لکھے ہیں وہ نے اسے المغنی کے اندر بیان کر کے دیا یعنی کہ مغنی तरी. میں لے کے آئے یعنی کہ ف... انہوں نے فیصلہ دیا کہ یہ راوی قابل اعتماد ہے اس طریقے سے یہ راوی جس کا میں نے ذکر کیا یہ راوی بھی اچھا جو میں نے آپ کو ابھی فتح الباری کی ساتھ دکھائی تھی میں فت الباری ذرا آپ کے سامنے آتا ہوں تو یہ احمد بن محمد روم سے نقل کرنے والا راوی کون ہے یہ پہلے آپ دیکھ لیجیے یہ دیکھیں احمد بن محمد بن روم سے نقل کرنے والا رابی ہے حاکم ابی عبداللہ یہ حاکم عبی عبداللہ وہی ہے المستق لکھنے والے جن کے بارے میں بھی میں نے بتایا تھا آپ کو کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ Uh, ان کے مذہب کے اوپر خود ہی تنقید کی گئی ہے تو میں نے جب یہ ان کے مذہب کے بارے میں دیکھا تھا تو ان کے بارے میں uh, سیر و سے میں آپ کو ایک ہی کول دکھا دیتا ہوں وہ کافی ہو جائے گا اس معاملے کے اوپر ایک منٹ یہ دیکھیں یہ میں نے अस... سیرو عالم نبلا جو ساب اشر سترہویں جلد ہے اور یہ پورا انہوں نے بیان کیا ہوا ہے حاکم کے بارے میں آپ یہاں دیکھ لیں ایک ہی بات سامنے آ جائے گی کہ قابل اعتماد ہے یا نہیں انہوں نے کہا سلامہ محمد بن اسماعیل تراسوسی ان ابن طاہر ابا اسماعیل عبداللہ بن محمد حروی ان ابی عبداللہ الحاکم عبداللہ الحروی نے سے سوال کیا ابھی عبداللہ حاکم کے بارے میں فقون انہوں نے کہا سیقوف الحدیث رابدیون خبیص وہ بڑے سخت جرہ ہے حدیث صحیح. میں قابل اعتماد ہے لیکن راضی خبیص ہے یعنی شدید قسم کی تنقید ہے یہ کہ کسی کو راضی بھی کہا جائے اور خبیص بھی کہہ دیا جائے اگر آپ روایت حدیث کا جائزہ لیں اصول حدیث کا جائزہ لیں تو آپ کو یہ واضح ہو جائے گا کہ کسی کے بارے میں فقط راضی کہہ دینا ہی یہ جو ہے یہ اس کی تمام روایات کو باطل کر دیتا ہے تو وہ سکھا کے بارے ہیں سکھا فی الحدیث یہ کی بارنا چاہتا ہے سکھا ہاں وہ اسم میں کتاب لکھی ہے نا المصطدق تو المصطدق لکھی ہے تو اس کا کچھ نہ کچھ اثر تو موجود ہے کہ راوی روایت کرنے میں سکھا ہے لیکن راوزی ان خبی سن یہ تو میں نے ایک نقل کیا ہے اس کے بارے میں تو مزید بھی آپ اگر دیکھیں گے تو حاکم پر بہت شدید تنقیدات موجود ہیں جو محدسین سے ہمیں مل جاتی ہے اب دیکھیے گا کہ جو فتح کی صنعت تھی ان میں سے دو راویوں کے احوال ابھی آپ کے سامنے آئے ہیں اور دوبارہ میں سامنے لے کر آتا ہوں اس تو ایک تو راوی احمد بن محمد بن ابئی ہو گیا جس کے بارے میں ہم نے دیکھا کہ ضعیف ہے قابل اعتماد نہیں ہے بلکہ اس کے مذہب پر بھی تنقید ہے دوسرا راوی ابھی عبداللہ ان کے بارے میں کہا سیکن سکادن فی الحدیث راوزیون خبیص یہ قرار دیا اچھا اسی سنت کا ایک اور راوی ہے ابن ابی روبی ابن ابی روبی کو آپ دیکھ لیجی ذرا ایک دفعہ دوبارہ سے یہاں پر ان ابن ابی روبی ان ابی تاہر بن ابی تاہر بن قدامہ یہ جو راوی ہے یہ مجھول ہے اس کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے کہ یہ راوی کون ہے اور مجھول راوی کی روایت صحیح ہوتی ہے اب آپ دیکھیں لیں کہ اس کی سنت میں تین راوی آ گئے تینوں راویوں کی وجہ سے یہ جو سنعت احمد سے ہے یہ ناقابل اعتماد ہے یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کی بنیاد پر کوئی حدیث کی کتاب اس کو صحیح مانا جائے میں نے آپ کو بتایا کہ موجودہ زمانے کے اندر بخاری کی جو کتابیں موجود ہیں اس میں حماد بن شاکر سے صرف ایک روایت ہے جو فور سیونٹی فور سیونٹی نائن اور نہیں فور مطلب کیا بتایا تھا میں نے آپ کو نہیں آ رہا

اگلی سیشن میں آگے کے دور آدمی کو دیکھ لیں ابو طلحہ جی بہت شکریہ السلام علیکم